बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। मोहब्बत की खुशबू रूह में उतर जाए तो जिंदगी जन्नत सी बन जाती है। मोहब्बत में आग पे चलता दीवाना जल भी जाए तो होठों पे आह नहीं बल्कि मुस्कुराहट होती है। बस कुछ कम वक्त लोगों ने मोहब्बत के नाम पे जिस्मों की तिजारत शुरू कर दी। एक साहब की कॉल आई, फारिस तुमसे अपनी मोहब्बत शेयर करना चाहता हूँ। मैं मुस्कुराया, फारिस मोहब्बतों के लिए ही तो है। यहाँ पे वो आहिस्ता से बोला, क्या आप टाइम निकाल कर कभी मुलाकात करेंगे? मुलाकात का वक्त तय हो गया। वो सामने बैठा था, आहिस्ता से बोला, 12 साल पहले हमारी मुलाकात हुई। सोनिया बहुत खूबसूरत थी, दुबई से पढ़ाई करके आई थी, कानून पढ़कर आई थी, कज़न थी मेरी। दूसरी जानिब मैं ना कोई जॉब ना कोई फ्यूचर ना अमीरी ना उसके जैसा खूबसूरत, लेकिन मैं उससे मोहब्बत करता था। सच ये भी है कि वो भी मुझसे मोहब्बत करती थी, लेकिन हमारी मोहब्बत में एक दीवार थी, और वो दीवार थी हमारे स्टेटस की, जो मैं चाहकर भी नहीं मिटा पा रहा था। अम्मी को मजबूर किया सोनिया के घर रिश्ते के लिए, लेकिन जवाब में ताने और बेइज्जती। फूफो लोग कभी भी सोनिया का नाम मेरे नाम के साथ नहीं लिखना चाहते थे। अम्मी अब्बू ने मुझे बहुत बुरा भला कहा और कहा कि उसे भूल जाओ, वो उस घर में नहीं रह सकती। ले न चिल्लाकर पूछा, अम्मी क्यों नहीं रह सकती? खामोश हो गई तो अब्बू बोले, वो जिस कमरे में सोती है इसमें बड़े बड़े 2 एसी लगे हैं। उनके घर में नौकर चाकर हैं। जिस गाड़ी में वो घूमती है उस गाड़ी की कीमत तुम्हारे घर से कहीं ज्यादा है। और तो और उसकी पालतू बिल्ली का माहाना खर्चा हमारे घर के एक महीने के खर्चे से 2 गुना ज्यादा है। बात करता है सोनिया से शादी करने की। मैं खामोश हो गया। बाबा आहिस्ता से बोले, पैसे का जमाना है, दौलत कमा फिर चाहे मुल्क के वजीर की बेटी को अपनी दुल्हन बना ले। मैं खामोश हो गया। मैं दौलत कमाना सिर्फ फिल्मों में झटपट होता है, हकीकत में पुलिस से रात सा सफ़र तय करना होता है। गुर्बत से निकलकर महलों तक जाना, सोनिया के दिल का हाल जानना चाहता था मैं। सोनिया के घर गया, वो गार्डन में बैठी थी। मैंने सलाम किया, सोनिया मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। सोनिया मुस्कुराई, पहले बैठो तो सही पागल, फिर बात कर लेंगे। मुझे पास बिठाया। हाय उसके वो लंबे बाल, उसकी मोहब्बत भरी पलकें। मैं सर झुकाकर बोला, सोनिया मुझे तुमसे शादी करनी है। सोनिया आहिस्ता से बोली, लेकिन कोई मानेगा ही नहीं, फिर क्या करोगे? मैं सोनिया की आंखों में देखकर बोला, सोनिया क्या तुम मुझसे सिर्फ इसलिए बिछड़ जाओगी कि मैं गरीब हूँ? सोनिया ने मेरा हाथ थामा, नहीं शाकिर, मैं कभी भी तुमसे जुदा नहीं, मैं जुदा हो ही नहीं सकती तुमसे। तुम बहुत अच्छे हो, इज्जत करने वाले, ख्याल रखने वाले, मोहब्बत करने वाले। बहुत किस्मत वालों को तुमसा हम सफ़र मिलता है, और मैं तुमको खोना नहीं चाहती, लेकिन कोई रास्ता भी तो नज़र नहीं आ रहा। मेरे बाबा भाई कोई भी नहीं मानेगा। मैंने सोनिया का हाथ मजबूती से पकड़ा। सोनिया क्या मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर चल सकती हो? सोनिया ने मोहब्बत भरे अंदाज में कहा, हाँ हाँ क्यों नहीं, बिल्कुल, मैं तुम्हारे साथ हर मुश्किल में, हर परेशानी में कदम से कदम मिलाकर चल सकती हूँ। एक बार फिर आपके बाबा से बात करने की मैं बाइक पर जा रहा हूँ। मेरी बाइक खराब हो गई। सिग्नल पे खड़े थे, इतने में सोनिया के पापा कार में बैठे, मैं राम बराबर बराबर कार खड़ी मेरी तरफ देखने लगे। मैं बाइक को बार बार स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था, इतने में सिग्नल खुल गया। पीछे से एक कार वाले ने मुझे गाली दी और बोला, अपनी फटफटी साइड पे कर। मैं अपनी औकात, अपना स्टेटस अच्छी तरह जानता था, लेकिन सोनिया को किसी भी हाल में खोना नहीं चाहता था। सोनिया के बाबा से मिलने उनके ऑफिस गया, लेकिन मेरी एक ना सुनी और मुझे धक्के मारकर निकाल दिया। रात को बाबा ने मुझे बहुत डांटा, सोनिया का ख्याल अगर दिल से ना निकाला तो इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। मैं खामोश हो गया, हर रास्ता बंद था। क्या करूं, कहाँ जाऊं, कोई रास्ता नहीं। सोनिया को फोन किया, क्या मेरे बिना जी लोगी सोनिया? वो आहिस्ता से बोली, पागल, तुम्हारे बिना जी सकती तो अभी अभी पायलट लड़के के रिश्ते को इनकार न करती। मैंने कहा, ना शाकिर, तुम्हारे साथ जीना है,
7 سال تک ہم دونوں اپنی فیملیز کو مناتے رہے۔ بالآخر سونیا کی شادی زبردستی کروا رہے تھے کسی اور کے ساتھ۔ سونیا نے مجھے قسم دی تھی اگر کسی اور کے ساتھ شادی ہوئی تو وہ خودکشی کر لے گی۔ میں نے بہت سمجھایا کہ دیکھو پڑھی لکھی ہو، ایسا نہ کرنا، تم بہت سمجھدار ہو سونیا۔ وہ روتے ہوئے بولی سمجھدار ہوں اس لیے زبردستی مجھے کسی کے ساتھ باندھ رہے ہیں۔ جب کوئی راستہ نظر نہ آیا تو سونیا کو اپنے ساتھ لے آیا اور ہم نے کورٹ میرج کر لی۔ شاید سب کی نظروں میں یہ غلط ہو لیکن آخر ایک ہی زندگی ہے، کس نے دوبارہ آنا ہے اس دنیا میں؟ ایک انسان کی چاہت اور وہ بھی بچھڑ جائے۔ ہماری شادی ہو گئی۔ میرے ماما بابا نے مجھے دروازے سے ہی روک لیا اور گھر سے نکال دیا۔ مشکلات کا سفر شروع ہوا۔ لاہور چلا آیا، کرائے کا گھر لیا جس کی حالت کافی خراب تھی۔ اس میں نہ اے سی تھا نہ کوئی پرسکون بستر۔ میں سونیا کی جانب دیکھ رہا تھا، وہ اداس تھی۔ مجھے محسوس ہوا میں نے بہت غلط کر دیا، محبت کی خاطر اس بیچاری سے سب سکون چھین لیے۔ لیکن سونیا میرے ساتھ بہت خوش تھی، وہ بہت خوش۔ اس نے مجھے حوصلہ دیا، میرا ہاتھ تھاما، میرے ماتھے پہ بوسہ کیا اور پیار سے بولی میری جان اب ہم ایک ہیں، ہمارے سکھ دکھ سب کچھ ایک ہے۔ وقت گزرنے لگا، کبھی ایک گھر سے نکالے جاتے تو کبھی دوسرے گھر سے۔ گھر کا کرایہ ٹائم پر نہ دے سکتے تھے۔ سونیا ہر قدم میرے ساتھ رہی۔ ایک وقت ایسا آیا ہم دونوں نے 2 دن روٹی نہ کھائی۔ میں گھر آیا اور خالی ہاتھ تھا۔ سونیا برگر پیزے کھانے والی آج 2 دن سے بھوکی تھی۔ میں بہت رویا، سونیا کے پاؤں پکڑ لیے۔ سونیا یہ سب میری وجہ سے ہے نا؟ سونی کی آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے تھے، وہ میرے ماتھے پہ بوسہ کر کے بولی پاگل ایسا نہ کہا کر، اللہ ہمارے ساتھ، اتنا مشکل وقت ہے نا تو یہ بھی گزر جائے گا۔ ایک دن مجھے ایک نیوز چینل میں جاب مل گئی، میں بہت خوش تھا۔ سونیا کو بتایا تو سونیا میرے سینے سے لگ گئی۔ پھر حالات بدلنے لگے، میں ترقی کی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اللہ پاک نے کرم کیا، اپنا گھر خرید لیا، کالونی میں شفٹ ہو گئے۔ پھر اللہ نے ایک بیٹا اور بیٹی عطا کی۔ صرف 8 سال میں اتنی ترقی کر لی جتنی میں پچھلے 26 سال میں نہ کر سکا تھا۔ سونیا کے چہرے پہ خوشیاں تھی۔ اب رفتہ رفتہ سب سے ملنا جلنا شروع ہوا۔ سونیا سارا دن بچوں کے ساتھ مصروف رہتی اور میں اپنی جاب میں رات کو گھر آتا۔ سونیا سے محبت بھری باتیں، اس کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خیال رکھتا۔ لیکن سونیا کا رنگ پیلا پڑنے لگا تھا، وہ گزرتے دن کے ساتھ کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ میرے پوچھنے پہ مسکرا دیتی۔ پھر ایک دن میں اسے ہسپتال لے گیا، ڈاکٹرز نے بتایا آپ کی بیوی کو لاسٹ سٹیج کینسر ہے۔ میں وہیں پہ بے ہوش ہو کر گر گیا۔ سونیا باہر بیٹھی تھی بچوں کے ساتھ، میں سونیا کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ سونیا میری زندگی تھی، میں نے ہر ممکن کوشش کی، پاگلوں کی طرح شہر شہر گھوما۔ سونیا نے میرا ہاتھ تھام لیا، میرے ماتھے پہ بوسہ کیا، آہستہ سے بولی پاگل بس کر دو نا، اب کتنا تھکاؤ گے خود کو میرے لیے؟ میں سونیا کو سینے سے لگا کر بولا سونیا میں کب تھکا ہوں بھلا؟ اس نے میرے پاؤں کی طرف اشارہ کیا۔ بے دھیانی میں کب میرے پاؤں کو شیشے کے ٹکڑے سے کٹ لگ گیا مجھے خیال ہی نہ تھا، میں اسے اپنے درد بھول چکا تھا۔ سونیا آہستہ آہستہ بولی تم بہت اچھے ہو، تم نے ساتھ نبھایا، مجھے ہر خوشی دی، لیکن اب وقت جدائی ہے، مجھے مسکراتے ہوئے الوداع کرنا۔ میں نے آہستہ سے کہا پاگلوں جیسی باتیں نہ کرو، تمہیں میں کچھ نہیں ہونے دوں گا، تم تو میری روح ہو سونیا۔ سونیا نے بیٹی کی طرف اشارہ کیا، بالکل تم جیسی ہے، بہت خیال رکھنا میرے بچوں کا۔ اور ہاں ابھی سونیا نے میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ میں روتے ہوئے بولا جب بھی ہم پہ کوئی مشکل آتی تھی تم رات بھر نوافل ادا کرتی، اللہ کی عبادت کرتی، مشکل آسانی میں بدل جاتی۔ آج میں ساری رات اللہ سے تم کو مانگوں گا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی، نہیں پاگل، بس اپنا خیال رکھنا۔ پھر آنکھوں کے سامنے سے وہ ہمارا 12 سال کا سفر چند لمحوں میں گر گیا۔ اس نے آخری ہچکی لی اور مجھے چھوڑ گئی۔ میں چیخ چیخ کر رونے لگا، اسے قبر میں اتارا، دل چاہا ساتھ ہی دفن ہو جاؤں۔ وہ مجھ سے کیسے بچھڑ گئی؟ وہ اکثر کہا کرتی تھی جب میں نہ رہی تو تم کو لگ پتہ جائے گا، اور اللہ کی قسم آج اس کے بنا ویران ہو چکا ہوں۔ زندہ ہوں تو بچوں کی وجہ سے، ورنہ کب کا مر گیا ہوتا۔ موت سے بھی زیادہ درد دیتا ہے اس کے بنا جینا جس کو محبت سے سینے لگایا ہو۔
فارس بس اتنا کہنا چاہتا ہوں، ہر عورت میری سونیا سی ہو جائے، ہر حال میں ساتھ نبھانے والی، ہر درد میں ہم درد بننے والی، اور مرد مجھ سا ہو جائے، خیال رکھنے والا، ساتھ نبھانے والا، عزت کرنے والا۔ اور ہاں، عورت کبھی بے وفا نہیں ہوتی، جو بے وفا ہوتی ہیں انہیں کبھی محبت ہی نہیں ہوتی، ورنہ عورت نبھانے پہ آ جائے تو مجھ سے تھرڈ کلاس کو سینے لگا کر پوری دنیا سے لڑ جاتی ہے۔ چھوٹی سی زندگی ہے، ہر ہم سفر اگر ناراض ہے تو ایک دوسرے کو معاف کر کے ایک دوسرے کے محبت سے ہاتھ تھام لو، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ پھر ملیں گے اگلی ہی کسی مزیدار ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے ماں باپ کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔